अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। जी जनाब अली, आज जुमेरात का दिन है और 29 अगस्त हो गई है और बड़ी ख़बरें हैं। और जी खबरों का आगाज़ बग़ैर तमहीद के शुरू करते हैं। वड्डी खबर तो है कि इमरान खान की बड़ी वड्डी बेइज्जती हो गई है, बड़ी वड्डी बेइज्जती। और वो बेइज्जती भी पाकिस्तान ने नहीं की थी, पाकिस्तानियों ने नहीं की थी। डी मेल और ई मेल और जनाब अली ये जितने इधर इदारे हैं बरतानिया में, आक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एहतजाज शुरू हो गया है। ਕਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਜਨਾਬ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋ, ਕਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਇੱਥੇ यूनिवर्सिटी का चांसलर का इंतखाब लड़न वास्ते। उसके ऊपर बड़ा एहतजाज हुआ है, वहाँ के स्टूडेंट ने एहतजाज किया है। वहाँ पे ये डेली मेल जो अखबार है उसमें बहुत बड़ा इमरान खान के ख़िलाफ़ बयान आया है, आर्टिकल आया है कि आप एक ऐसे शख्स को आक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी हो, कित्थे गिट्टा ते कित्थे भरबेटा, आक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी जिसका पूरी दुनिया में नाम है, उसमें आप ऐसे शख्स को बना रहे हैं जो हर किस्म के जराइम में है और वो जेल में खड़ा है और उसने जनाब वो तालिबान की हिमायत की है। और ये यूनिवर्सिटी की डिसग्रेस है। डिसग्रेस यानी कि यूनिवर्सिटी की बेइज्जती है बहुत बड़ी कि ऐसे एक नशे वाले बंदे नूं जिहड़ा तुसी यूनिवर्सिटी का चांसलर वास्ते वो कागज़ ही क्यों जमा कराए। वो अब ये एहतजाज करें कि कागज़ भी ना जमा कराए, ये इस काबिल नहीं है कि कागज़ ही इसके जमा किए जाए। ये कोई तमाशा है, ये कोई। और उस यूनिवर्सिटी में 2.5 लाख स्टूडेंट हैं। इमरान खान ने कहा जी कि मैं जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ा हूँ तो मैं वहाँ पे उसको कुछ लौटाना चाहता हूँ। तो उन 2.5 लाख स्टूडेंट ने एहतजाज किया है। 2.5 लाख वोटर हैं, 2.5 लाख वोटर हैं। उन्होंने एहतजाज किया है कि जनाब ये इलेक्शन की दौड़ में भी नहीं आना चाहिए। और इमरान खान के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल किया है बदनाम, डिसग्रेस पर्सन, बदनाम ज़माना पर्सन जो है वो इसमें आए, ये नाकाबिल कबूल है यूनिवर्सिटी की इज्जत के लिए। तो जनाब वड़ गया ना बोरिया बिस्तरे समेत, वड़ गया ना। जेड़े बड़े कह रहे सन कि इमरान जनाब अली ये यूनिवर्सिटी का चांसलर बन जाएगा और 10 साल के लिए फिर ये चांसलर रहेगा और मौजें करेगा और ये वो 10 साल का। अच्छा जी, एक इधर से इनको मायूसी हुई है, दूसरी मायूसी एक जड़ा इन्होंने नवा प्यो बनाया सी वो ट्रंप, उधर से हो रही है। उधर भी वो कैमला हारिस जो है वो आगे जा रही है और 4 पॉइंट उसके आगे हो गए हैं। वो 53% के वोटों से अक्सरियत से उसके सर्वे आ रहे हैं। तो उधरों भी इन्हें दी उम्मीद है। देखिए उम्मीदें कहाँ से लगाई बैठे हैं। तुम्हें वो हमें तो देखना, वो तुझे उम्मीदें होंगी जिससे होगी, हमें तो देखना ये है कि तू जालिम कहाँ से है। और फिर दूसरा ये आप फिक्र भी इसके ऊपर कह सकते हैं कि बुतों से तुझको उम्मीदें, खुदा से नाउमीदी, मुझे बता तो सही और काफरी क्या है। ट्रंप आके हमें बचाएगा। जी वाह जी वाह, ट्रंप वेला बैठा है। 200 मुल्कों को उसने हैंडल करना होता है 200 मुल्कों को हैंडल करना होता है उसने। वो ट्रंप वेला बैठा है। तो ये भी खुशखबरी आपको सुना दे कि नहीं। अच्छा सर जी, ये इतने ढीठ हैं, इतने ढीठ हैं। मैं अभी वो शहबाज गिल का देख रहा था, इसलिए मैं कहता हूँ कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमने इन झूठों का मुकाबला करना है, जो झूठ बोलते हैं। क्या मुकाबला करना है? मुकाबला ये करना है कि जनाब अली एक सऊदी अरब में एक इनका साबिक MNA है, ठीक है, उसने एहराम पहन के पीछे खाना काबा नज़र आ रहा था, वहाँ उसने वीडियो बनाई कि जनाब 9 मई के मुकदमात में इमरान बेकसूर है। हम पागल हैं जिन्होंने आंखों से देखी हैं ये सारी चीज़ें। इमरान बेकसूर है, तू उधर कह रहा है मैं हलफ देता हूँ और इमरान बेकसूर है और 9 मई सारा फ्रॉड है और धोखा है और ये है वो है। रंगे हाथों पकड़े गए और रंगे हाथों। तो उसको जनाब अली सऊदी हुकूमत ने पकड़ लिया है, गिरफ्तार कर लिया है। शहबाज शरीफ साहब ये वही लोग हैं जिन्होंने पहले मस्जिद नबवी में ऐसी बातें की थी और आप इनको छुड़ा के लाए थे, याद है किसी को? तो उसको जनाब पकड़ लिया है। उसको भी बड़े फ़ख्र से बयान कर रहे हैं शहबाज गिल वगैरह कि देखें जी
اظہار رائے کی آزادی ہونی چاہیے، اور اگر کسی نے کر دیا ہے تو اس میں کیا بات ہے، تو یہ وہ سعودی حکومت پہ تنقید کر رہے ہیں، سعودی حکومت پہ۔ یہ خبر ہے۔ اب جناب آپ کو اگلی خبر ہم یہ دیتے ہیں کہ یوٹیلٹی بلوں کے حوالے سے جو وہاں پہ کٹ ہوا ہے، حکومت ان سے مذاکرات کرے ان کو بالکل۔ ہم نے یہ کہا تھا کہ یوٹیلٹی سٹور میں بہت گند ہے، بہت سارا کچھ ہے، اس کو آپ بے شک بدلیں، یوٹیلٹی سٹور بند کریں، لیکن جو ان کے ملازمین ہیں ان کو دوسرے ڈپارٹمنٹ میں ایڈجسٹ کریں۔ یہ ہوتا ہے، یکدم کسی کو بے روزگار تو نہیں نہ کر سکتے، آدھے وہ بھی ٹھیک ہے، یکدم بے روزگار نہ کریں، لیکن یوٹیلٹی سٹوروں کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اور جو ہڑتال ہے وہ کامیاب ہڑتال کہہ سکتے ہیں، تاجروں کی اور جماعت اسلامی کی یہ مشترکہ پیشکش تھی، تاجروں کی اور یہ جو جماعت اسلامی والے، ان کا مشترکہ اپیل تھی، اور لوگوں نے بالکل احتجاج کیا ہے، اور وہ صحیح کیا ہے، اور مہنگائی کم ہونی چاہیے، اور یہ بالکل یہ صحیح بات ہوئی ہے۔ اگلی خبر جی، نور عالم خان نے جو پرائیویٹ بل پیش کیا ہے اس کے اوپر بھی یہ تنقید کر رہے ہیں کہ جناب علی کوئی دوہری شریعت والا بندہ جو ہے وہ جج نہیں بن سکتا۔ بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، بلکہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جو اس سے بڑے عہدیدار ہیں نا، چیف آف آرمی سٹاف، چیف جسٹس پاکستان، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ، چیف جسٹس سندھ بلوچستان کوئٹہ، یہ سارے ان کو بھی ان کے اوپر بھی پابندی ہو کہ یہ بعد میں مستقل پاکستان نہیں چھوڑ سکتے، جو بڑے اہم عہدوں پہ رہے ہیں، جن کے پاس بڑے راز ہوتے ہیں، جیسے چیف آف آرمی سٹاف ہے یا چیف جسٹس پاکستان ہے، یہ معمولی عہدے تو نہیں ہے نا، ان کے پاس بڑے بڑے راز ہوتے ہیں۔ تو یہ بل ہے، اس کو بالکل سپورٹ کریں۔ دوہری شریعت والا کوئی بندہ جج نہیں بن سکتا۔ اس میں ایک بیٹھا ہے نا، وہ کیا نام ہے یہ جج کا، نجم ستار، وہ ستار بیٹھا ہے نا، بابر ستار، تو وہ اس نے سارے بچوں نے سب نے دوہری شریعت لی ہوئی ہے، اور یہ چکر چلاتے ہیں، یہ کہتے ہیں جی ہم وہاں کے شریعت نہیں ہے، انڈیفینٹ ویزا لے لیتے ہیں۔ جو انڈیفینٹ ویزا ہوتا ہے جب تک آپ رہیں، شہریت لیں یا نہ لیں یہ آپ کے اوپر آپشن ہوتا ہے۔ کئی لوگ شریعت لیتے ہیں، کئی لوگ نہیں لیتے، ٹھیک ہے۔ تو یہ شہباز گل بھی ان میں سے ہے جو آج کہہ رہا تھا میں نے تو وہاں کی شریعت ہی نہیں لی، اور پاکستانی پاسپورٹ بھی میرا انہوں نے ضبط کر لیا ہے۔ غلط ہے۔ آپ آنا چاہتے ہیں آپ آئیں، میں آپ کی پٹیشن دائر کرتا ہوں، آئیں نا، آپ آئیں، جھوٹ تو نہ بولے تو میری جی کوئی شہریت نہیں ہے، اور یہ وہ سارا اس نے وہ کہا۔ باقی جناب جیل کا عملہ بڑا تبدیل ہوا ہے، اس کے اوپر بڑی باتیں ہو رہی ہیں کہ اب عمران خان کو شاید تھوڑا سا وہ عملہ تبدیل ہونے کی وجہ سے پریشانی ہوئی ہے، اور اس کے یہ سوٹے شوٹے بند ہوئے ہیں، تو یہ کہا جا رہا ہے یہ حکومت دیکھیں 13 بندے انہوں نے تبدیل کر دیے، اور بھائی 13 بندے تبدیل کر رہے ہیں، اسی کو جو کنویں میں پڑا ہے نا ایک، وہ جس کی وجہ سے کنواں پاک نہیں ہو رہا، اس کو کہیں دوسری جیل میں ڈالیں نا، عمران کو ڈالیں میاں والی جیل میں ڈالیں، اس کو مچھ جیل میں ڈالیں، اس کو لاڑکانہ جیل میں ڈالیں، اس کو ادھر ادھر کریں نا۔ بہرحال افسوس کی خبر ہے، یہ حکومت پاکستان کی جو ہے نا یہ پالیسی ہے۔ اب ہمیں روز جی ان ملازمین کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، اور وہ اصل بندہ کنویں دے وچ پہ انہوں نہیں کاٹ رہے، ان کو نکالنا چاہیے نا، ان کو نکالنا چاہیے۔ تو یہ جو آج عمران خان کو عزت افزائی ہوئی ہے، اس میں پاکستان کی بھی بےزتی ہو گئی ہے کہ ایک طالبان کی حمایت کرنے والا بندہ آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کی درخواست، تو بھئی کوئی بھی دے سکتا ہے، جو وہاں پڑھا ہے وہ درخواست دے سکتا ہے، آپ کو یہ پتہ ہے، جو بھی وہاں پہ پڑھا ہے وہ درخواست دے سکتا ہے، لیکن اصل بات ہے ووٹ ملنا، ووٹ ملتے ہیں نہیں ملتے، کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا۔ بہرحال جیپاں آ گئی ہیں کچہریوں خالی تے سجن قید ہو گئی، یہ ادھر آکسفورڈ میں اور سارے جناب اخبارات میں اور احتجاج اور سارے سلسلے شروع ہو گئے ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جی حکومت بھی اجازت کیسے دے گی، یہ بات کی بات ہے، لیکن ابھی تو پہلے ادھر ساری کاروائیاں شروع ہو گئی ہیں نا، ٹھیک ہے۔ چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور جو گروپ انشورنس کے دوست ہیں وہ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں تاکہ ہم ان کا کیس جو ہے وہ شامل کریں۔ 16 ستمبر کو آپ کا کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگ گیا ہے،
اور چینل اور قانونی مشورے بھی کریں. اس کے لیے 0300472572 پہ رابطہ قائم کریں. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو. آئی لو یو. تھینک یو. اللہ حافظ.